إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منه وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الهسيل والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب رسلا فحق وعيد أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى وقال النبي صلى الله عليه وسلم سبعة يظلهم إلا يوم القيامة سبعة يظلهم لا ظل إلا ظله يوم القيامة إمام عادل شاب نشأ في عبادة الله رجل قلبه معلق في المساجد ورجلان يتحامى اجتمع عليه وتفرق عليه الله تمام قسم التعريفات جملة حمد الثناء اس خالق کائنات مالک ارض و سما کے لیے لائق اور زیبا ہے کہ جس نے ہماری اور آپ کی تخلیق اشرف المخلوقات میں فرمائی درود و سلام و تمام مرزدہ انبیاء علیہ الصلوۃ والتسلیم پر خصوصیت کے ساتھ ہمارے آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر جن کے ذریعے ہمیں صحیح رہنمائی ملی ایک اصول اور ضابطہ ملا زندگی ایک قانون ملا اسلام کی روشنی ملی جہالت کی تاریکی دور ہوئی حضرات
گزشتہ سے پیوستہ جمعہ کو میں نے آپ کے سامنے فکر آخرت اور اس کے تقاضوں کو بیان کیا تھا. یقیناً تمام باتیں آپ کے ذہنوں میں ہیں, یقیناً آپ کی زندگی میں تبدیلی آئی ہوں گی, ورنہ رسمی طور پر خطبے کو سن کر واپس جا کر بھلا دینا بہت مایوب شے ہے اور آپ کے لیے خسارہ کا باعث ہے. بہرحال ان مضمون کی طرف اشارہ کرتے ہوئے بل تؤثرون الحیات الدنیا والآخرۃ خیر وابقا, بلکہ تم دنیاوی زندگی کو ترجیح دیتے ہو اور آخرت کی زندگی بہتر اور باقی رہنے والی ہے. اس لیے ہر شخص کو آخرت کی تیاری کی فکر ہونی چاہیے اور اس اعتبار سے اپنے آپ کو ڈھالنے کی ضرورت ہے. میں نے بتایا تھا کہ آخرت کی وہ گھڑی ہوگی جس میں تمام لوگ اپنے اپنے عملوں اور کرتوتوں کی بنیاد پر پسینے میں شرابور ہوں گے. فمنہم رکبتی ہے, مختلف الفاظ کے ساتھ حدیث موجود ہے. بعض لوگ اپنے گھٹنے تک, کمر تک, کندھے تک یعنی اب ڈب کرتا ہوا نظر آئے گا, پسینے میں سب لوگ شرابور ہوں گے, تمام نفسی کے عالم مبتلا ہوں گے, کوئی کسی کا پرسان حال نہیں ہوگا, سورج کی تمازت سوروں کے اوپر, زمین کی تتباہت, زمین اور آسمان کی گرمیاں اس قدر ہوں گی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا, عائشہ رضی اللہ عنہا کو بیان کرتے ہوئے کہا تھا, آپ نے سنا ہوگا یاد ہوگا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عائشہ نے پوچھا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم زمین کا معاملہ کیا ہوگا, آسمان کا معاملہ کیا ہوگا, لوگوں کی کیفیت کیا ہوگی میدان محشر کے اندر, تو آپ نے کہا تھا وہاں پر کوئی سایہ نہیں ہوگا سوائے عرش کے سایہ کے. عائشہ یاد کر لو, سمجھ لو کہ اس دن جسمانی جسم سے اتنا پسینہ نکلے گا کہ تمام پسینے میں لوگ شرابور ہوں گے, کوئی ڈوبکی مارتا ہوا ہوگا, کوئی گھٹنے تک, کوئی ٹکنے تک, کوئی کمر تک ڈوبا ہوا ہوگا. اب اس گھڑی میں اللہ رب العالمین کے عرش کے سایہ کے علاوہ کوئی سایہ نہیں ہوگا. آپ یہاں کی شدت نہیں برداشت کرتے, اے سی کا انتظام کرتے ہیں, پنکھے چلاتے ہیں اور طرح طرح کی سہولیات میسر ہو چکی ہیں استعمال کرتے ہیں. ذرا میرے بھائیوں بتائیے, اس دن جہاں اللہ کے عرش کے سایہ کے علاوہ کوئی سایہ نہیں ہوگا اور اپنے برے کرتوت کی بنیاد پر جسموں سے نکلتے ہوئے پسینے کے اندر شراب اور ہوں گے, وہی پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا سبت یذلہم لا یذلہ الا ذلہ یوم القیامہ, یہ سات قسم کے ایسے لوگ ہوں گے جو اللہ کے عرش کے سائے کے تلے ہوں گے. یعنی جب کوئی سایہ نہیں ہوگا سوائے رب العالمین کے عرش کے, اس عرش کے نیچے سات قسم کے لوگ ہوں گے, امام عادل انصاف اور بادشاہ, نے سماج میں انصاف کرنے والا منصف بادشاہ, سماجی بگاڑ کو سدھارنے کے لیے ہر گاؤں اور پنچایت میں ایک کا انتخاب ہوتا ہے جسے مکھیا سرپنچ طرح طرح کے نام سے موسوم کیا جاتا ہے. اگر آپ کے سماج میں کوئی ایسا لیڈر ہے جس کے آپ نے انتخاب کیا ہے پنچایتی اعتبار سے اور وہ محب رسول نہیں ہے, اسے نبی کے اعتبار سے فیصلہ نہیں کرتا ہے, تو یقین اس کے لیے نقصان دہ تو ہے ہی اور آپ کے لیے بھی نقصان دہ ثابت ہوتا ہے. تجربات کی روشنی میں آپ دے سکتے ہیں, ہر گاؤں اور محلے اور سماج کے اندر ایک انتخاب ہوتا ہے سرپنچ کے اور پنچایت کے, کوئی چلانے والے کے انتخاب لوگ کرتے ہیں, لیکن اس میں کوئی عالم دین نہیں ہوتا, کوئی عالم دین نہیں ہوتا سرپنچ, کوئی آپ کے بستی میں دار القضاء قائم نہیں ہے. آپ بستی مقامی اعتبار سے, ضلع اعتبار سے, صوبائی اعتبار سے آج جو سب سے بڑا ہمارے جماعت کے اندر ہے دار القضاء کا انحطاط ہے,
ہمارا کوئی دار القضاء قائم نہیں ہے جہاں ہم فیصلہ کروا سکیں سنت نبی کی روشنی میں. افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے تحریکیں بہت ساری ہیں, جماعتیں بہت ساری ہیں, لوگ منفرد الفاظ میں منفرد طور پر اجتماعیت کی شکل میں کام کرتے ہیں, اچھی بات ہے, دعوت تبلیغ کرنا ہر شخص کی ذمہ داری عائد ہوتی ہے, لیکن ہماری اور آپ کے مسئلوں کو سلجھانے کے لیے دار القضاء کا انعقاد لازمی اور ضروری شے ہے. آج صوبائی لیول پر ہمیں طلاق اور خلا کے مسئلوں کو لے کے جانا پڑتا ہے, ہم غیروں کا سہارا لیتے ہیں. افسوس کی بات ہے, بریلا ٹاپک الگ ہے. جب میں نے کہا جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عرش کے سائے میں پہلے نمبر پہ جس کو جگہ دی جائے گی انصاف اور بادشاہ, ان المقصدین عند اللہ من منامر المنبر علی الرحمن یمینہ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا انصاف اور بادشاہ کے بارے میں, جو انصاف کرنے والے جو ہوتے ہیں قرآن حدیث کی روشنی اس کے فضلت بیان کرتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ جو لوگ انصاف پسند ہیں انصاف کرنے والے ہیں قیامت کے دن جہاں وہ عرش کے سائے میں موجود ہوں گے وہیں رب العالمین اپنے ممبر کے نزدیک, جہاں عرش کی کرسی ہوگی اس کے نزدیک ممبر ہوگا, اس کے نزدیک یمین دائیں طرف اس انصاف اور بادشاہ کو رب العالمین بٹھائے گا. اس سے بھی اس کا اندازہ لگا سکتے ہیں انصاف اور بادشاہ کی افضلیت بطریہ حدیث کے روشنی میں. اور اب اسی طریقے سے ہے داؤد علیہ الصلوۃ والسلام رب العالمین نے جب خلیفہ بنایا تو کہا فاکم بین ہوں, تم آپس میں فیصلہ کریں انصاف کریں. بہت ساری آیتیں ہیں قرآن کی اور حدیث موجود ہے انصاف اور بادشاہ کے بارے میں, حاکم کے بارے میں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو لوگ منہ مانگی یا چہرہ دیکھ کر سماج میں فیصلہ کرتے ہیں وہ اس حدیث کے روح زمرے میں یا قرآن کی آیت کے زمرے میں نہیں آ سکتے. آج ہمارے سماج میں فیصلے کرائے جاتے ہیں, چند احباب بیٹھتے ہیں اسے دین سے کوئی واسطہ بھی نہیں ہوتا, سماج کے لوگ بیٹھتے ہیں جہاں دیکھا بڑے ہیں چھوٹے ہیں تمیز کیے بغیر کسی کو جتانا ہے کسی کو گھٹانا ہے فیصلہ کر دیتے ہیں. اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ آج کل حالات سماج کے ایسے ہی ہیں, انصاف اور انسان نظر نہیں آ رہا ہے, اس لیے ہمارے سماج کی برائیاں دن بدن گھٹنے کے بجائے بڑھتی ہی چلی جا رہی ہیں اور ہر سماج کے اندر ہے, ہر گاؤں کے لوگ ہیں, ہر گاؤں کے اندر تقریباً معاملہ ایسا ہی چل رہا ہے. غریبوں محتاجوں بے قصوں بیواؤں کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے, اور بیوہ کوئی عورت فریاد لے کر جاتی ہے تو سماج میں ڈھٹکار کے بھگا دیا جاتا ہے, یعنی طرح طرح بہانے اور ہیلا کر کے اسے ہٹا دیا جاتا ہے. اور معیار یہ ہوتا ہے کہ بڑے گھرانہ سے ہے اس کو چھپایا جائے, چھوٹے گھرانہ سے اس کو پیٹ پاٹ کے باہر کر دیا جائے. ایسے ہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس روئے زمین پر سب سے بڑے جہاں داعی تھے, سب سے بڑے جہاں معلم تھے, جہاں سب سے بڑے طبیب تھے, وہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دار القضاء قائم کیا اور آپ سب سے بڑے قاضی کی شکل میں بیٹھے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک بڑے گھرانے کی عورت کا معاملہ چوری کے آ گیا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے سفارش کرنے کے لیے اصحاب بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیش کیا گیا کہ آپ ہی سفارش کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ آپ زیادہ قریب ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کسی کی جانے کی ضرورت نہیں ہو رہی تھی, مجبور اسامہ کو مجبور کیا گیا. اور جب جاتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ فاطمہ نام کی جو عورت ہے آپ کے سامنے جو معاملہ آیا ہے یہ بڑے گھرانے کی خاندان کی لڑکی ہے, بڑے گھرانے کی عورت ہے, لہٰذا اس پر کچھ رعایت کر دی جائے. چنانچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ غصہ سے ٹمٹما اٹھا اور آپ نے اس سفارش کو نکارتے ہوئے کہا تھا لو کان فاطمہ بنت محمد اگر فاطمہ بنت محمد بھی اس جگہ ہوتی تو میں اس کے ہاتھ کاٹ دیتا ہوں. ذرا تصور کیجئے ایسے قاضی القضاء, ایسے قاضی ہمارے لیے اس میں نمونہ ہے تمام سماج کے لوگوں کے لیے. فیصلہ تو ایسا ہو کہ اللہ کے نبی نے کہا تھا کہ تم بڑے گھرانے کی سفارش لے کر آئے ہو, تمام سمجھ لو کہ اگر میری بیٹی فاطمہ بنت محمد بھی ہوتی تو آج میں اس کا ہاتھ کاٹ ڈالتا. لیکن آج اس اسوا کو ہم اختیار نہیں کرتے, ہمارے پاس کوئی لحاظ نہیں ہوتا ہے, ہم یہ دیکھتے ہیں بڑے گھرانے کی ہے ہم سے فیصلے معاف کر دے دیتے ہیں, گھر چنچا جرم ثابت ہوتا ہے اسے پچانے کی کوشش کرتے ہیں. اللہ فرمائے اللہ تمام ایسے حاکموں کو اور ایسے بادشاہوں کو ایسے انصاف کرنے والوں کو اس غلط فیصلے سے بچنے کی توفیق نہ فرمائے.
تمام منصف پسند امام عادل جو اللہ کے نبی نے صفت بیان کی ہے اور قرآن کی روشنی میں ہے، اللہ رب العالمین اسی طریقے سے فیصلہ کرنے کی توفیق دے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی کے بارے میں کہتے ہوئے کہا تھا، یہ بڑے گھرانے کی ہے اس کا مطلب نہیں ہے، اللہ کے عدل قانون معین ہے، اللہ کے قانون پر حق ہے، اللہ رب العالمین صاحب عدل کو پسند کرے، ان اللہ یحب المقسطین، انصاف کرنے والے کو رب العالمین پسند کرتا ہے، اور اسی طرح سے رب العالمین اپنے عرش کے سائے میں جگہ دے گا۔ اس کے بعد مختصر وقتوں میں شاب النشر فی عبادت اللہ، وہ نوجوان جو اللہ کی جوانی میں عبادت کی ہوگی، میں نے بتایا تھا مزید آگے، ورجل قلب معلق فی المساجد تیسرے نمبر پہ ہے، وہ آدمی جس کا دل مسجد میں لٹکا ہوتا ہو، نمبر ایک انصاف اور بادشاہ، نمبر دو وہ نوجوان جو اپنی جوانی میں اللہ کی عبادت گزاری ہوگی، جوانی کو اللہ کی عبادت میں گزارا ہوگا، وہ جوانی کو مستی میں نہیں، عیاشی میں نہیں، چوری ڈکیتی میں نہیں، زناکاری بدکاری میں نہیں۔ میں نے بتایا تھا اس حدیث کی روشنی میں، اسی تفسیر کو میں نے پیش کیا تھا، مجھے ایک حدیث کے ساتھ گزرتا چلوں گا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نوجوانوں سے خطاب کرتے ہوئے فضیلتیں بیان کی تھی، جہاں رجل شاب النشر فی عبادت اللہ، یہ فضیلتیں ہیں عرش کے سائے میں رہنے کی۔ آپ نے اس حالات کے اعتبار سے ابھی ہماری اور آپ کی زندگی گزر رہی نوجوانوں، میں آپ سے مخاطب ہوں، یاد کر لینا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اقتنم خمسن قبل خمسن، تم پانچ چیزوں کو پانچ سے پہلے غنیمت سمجھو، شباب قبل حرمک، اپنے جوانی کو بڑھاپے سے پہلے غنیمت سمجھو۔ نوجوان اس جوانی کو جو میسر ہے، جوانی ابھی یہ غنیمت کے طور پر ہے، جب بڑھاپے کو پہنچ جاؤ گے تمہارا کوئی دیکھ ریکھ کرنے والا بھی نہیں ہوگا، اور اسے عبادت کے اندر بھی کمی ہوتی ہے، لہذا نوجوانوں اللہ رب العالمین نے جوانی عطا کی ہے، تو جوانوں کے واقعات بھی بہت سارے ہیں اور صاحب تفسیر کے اندر پڑھیں گے، بھلے آپ جوان کی عبادت مقبول طریقے سے کیجیے، صحیح طریقے سے کیجیے، تاکہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک آپ کو عرش کے سائے میں جگہ ملے اور غنیمت تصور کی۔ اس کے بعد رجلا نے تحاب، وہ دو آدمی جو آپس میں محبت کرتے ہوں، ایک صاحب اکٹھے جب ہو رہے ہیں دو آدمی دلیل اللہ کے لیے، اور جدائی جب ہو رہی ہے تو اللہ کے لیے، یعنی کسی سے ہم دوستی کرتے ہیں، شریعت کے اعتبار سے وہ دوست ہمارا کار فرما ہے یا کار ہمارے پیچھے چل رہا ہے، تو دوست قابل قبول اللہ کے نزدیک بھی ہے اور سماج کے بھی، اور وہ شریعت کے خلاف کرنے لگے تو آپ کہہ دیجئے خلاص معاملہ تمہارا ہمارا سے نہیں چل سکتا ہے، مرتے دم تک دوستی قائم کرے شریعت کے دائرے میں، اور جدائی ہو تو شریعت کے دائرے میں، من حب للہ وابغض للہ، محبت بھی کریں تو اللہ کے لیے، دشمنی بھی کریں تو اللہ کے لیے، جو سے دین کا دشمن ہو جائے، شریعت کے مذاق اڑانا شروع کر دے، ایسے دوستی ایسے لوگوں سے دوستی جائز نہیں ہے، جو کفر شرک مبتلا ہو جائے ایسے دوستی اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے، بلکہ آپ اس کے کہیے کہ نہیں ابغض للہ، اللہ کے لیے تم سے دشمنی جب کر رہے ہیں، تو جو آدمی آپس میں محبت کرے تو اللہ کے لیے، اکٹھے ہوں تو اللہ کے لیے، اختلاف ہو جائے انتشار ہو جائے یعنی معاملہ نہیں نمٹے تو اللہ کے لیے، لیکن اپنا ذاتی مفاد نہیں ہونا چاہیے، نہیں دوستی تھی ہم بات کر رہے تھے، بات نہیں بنی بگڑ کے چھوڑ کے نہیں، ہرگز نہیں، اللہ کے لیے، شریعت کے لیے، دین کے پرچار کے لیے، امر بالمعروف کے لیے، اور منکرات پر اجتماعیت میں اختلاف ہو جائے آپ کہیے کہ بھائی اس معاملے میں ہم آپ کے ساتھ نہیں سکتے شریعت کے خلاف، ان لوگوں کو رب العالمین اپنے عرش کے سائے میں جگہ دے گا۔ اسی طریقے سے وہ آدمی جس کو ایک خوبصورت حسب نصب جمال امرتن تلمہ بے نصب و جمال، وہ عورت جو خوبصورت ہے سماج میں آپ کو دعوت دے زناکاری بدکاری کے لیے، اس میں تمام شامل ہیں، نوجوان میں خصوصیت الگ ہے اور عام اس میں داخل ہے، کوئی بھی عورت کسی شخص کو دعوت دے، خواہ بوڑھا ہو جوان ہو، بالغ کے بعد جو بھی معاملات آتے ہیں یہ برائیاں جوانوں سے بھی سرزد ہوتی ہیں یا بوڑھوں سے بھی اور نوجوانوں سے بھی، بہرحال اگر کوئی عورت جو بہت خوبصورت حسین و جمیل ہے سماج میں آپ کو خود سے دعوت دے کہ آؤ اسے میرے ساتھ غلط کاری کرنے کے لیے، فلیقول فقال انی اخاف اللہ، تو کہے میں اللہ سے ڈرتا ہوں، آج تو بلا دعوت دیے ہوئے بھی لڑکے
اور بہت سارے ذی شعور حضرات اچھے اچھے سماج میں کہلانے والے، اللہ کی پناہ، ایسے ایسے بوڑھوں کی کیفیتیں، بوڑھوں کی داستانیں مل رہی ہیں، پیپروں میں آپ پڑھے اور سنے ہوں گے کہ 70-80 سال کا بوڑھا بھی 5 سال 10 سال کی لڑکی سے زناکاری کرتے ہوئے پکڑا جا رہا ہے، استغفر اللہ، اساتذہ کرام مدرسے میں پکڑے جا رہے ہیں، استغفر اللہ، باپ بیٹے کے نجات رشتہ بھی باپ کی بہو کے ساتھ سسر کے انتظام، یہ معاملات ایسے آ رہے ہیں، اللہ کی فنا، اللہ محفوظ رکھے ہم تمام مسلمانوں کو، مومنوں کو، خاتم الحدیث جتنے مسلمان بیٹھے ہیں تمہارے لیے جائز نہیں مسلمانوں، یہ اسلام کے کلمہ جو پڑھ لیا ہے کسی مومن بندے کے لیے جائز نہیں ہے کہ اپنے سماج کے خواہ وہ بچی ہو، بوڑھی ہو، کوئی بھی عورت کی طرف نگاہ اٹھا کر دیکھے، آج معاملہ مدرسوں کے اندر اساتذہ کرام بچوں کے ساتھ، استغفر اللہ، اس میں جتنی بھی لعنتیں بھیج دیا کم ہے، اکثر مدارس میں اس طرح کے حرکات آ رہے ہیں، یہ تو لڑکوں کے ساتھ بدفعلی اور لواطت کا مسئلہ ہے، لیکن اگر سماج کے اندر بھی کوئی لڑکی، کوئی عورت، کسی مولوی صاحب ہو، قاضی صاحب ہو، کوئی بھی ہو، دعوت دیتی ہے، دائیں بائیں جھکنے لگتے ہیں، زبان سے جملہ نہیں نکلتا، انی اخاف اللہ، میں اللہ سے ڈرنے والا ہوں، یہ بہت ساری بدنامیاں ہو رہی ہیں، لہٰذا آپ سے مطالبہ ہے میرا، آپ تمام حضرات سے، کوئی بھی حسین و جمیل لڑکی دعوت دیں، آپ جوتے سے بات کریں اور اسے گارجین پر حوالے کریں کہ دیکھو تمہاری بیٹی نے، تمہاری بیوی نے میرے پاس اوپر بھیجا ہے، پورے ثبوت کے ساتھ پیش کریں تاکہ اس سے آپ کی علاقہ ہو سکے اور اس کی اصلاح ہو سکے، لیکن اللہ کے واسطے نظر مت دوڑاؤ، نظریں مت دوڑاؤ، غیر شادی شدہ مسئلہ معلوم ہے کہ کوڑے لگائے جائیں گے، شادی شدہ ہونے کے بعد سنسار کا حکم ہے، لہذا آپ اس نائی اتریے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث، 7 قسم کے لوگوں میں ہمارا اور آپ کا بھی شمار ہو جائے، سماج میں کوئی اور دعوت دے تو آپ کہیے کہ انی اخاف اللہ، میں اللہ سے ڈرنے والا ہوں، جو بندہ اس طرح جملہ استعمال کرے گا وہ زناکاری بکاری سے بچ جائے گا، انشاءاللہ اللہ کے عرش کے سائے میں ہوگا، ایک واقعہ آپ نے سنا ہوگا، پہلے بھی بہت سارے واقعات بتائے جاتے ہیں، حدیث کی روشنی میں ایک آدمی زناکاری بدکاری کے لیے اپنے چچری بہن کو مطالبہ کیا تھا، پیسے کی قلت تھی، پیسہ نہیں ہونے کی بنیاد پر لڑکی تیار ہو جاتی ہے، اور اس لڑکے سے رشتہ بنانے کے لیے جب معاملہ آمنے سامنے ہوتا ہے اور وہ آدمی اس کے ساتھ جب کرنے کے لیے تیار ہوتا ہے، حدیث کے الفاظ ہیں کہ جب میں اس کے چاروں رانے، دونوں رانوں کے درمیان بیٹھا، میں نے کوشش کرنی شروع کی، اس لڑکی نے جواب دیا کہ ان اخاف اللہ، میں اللہ سے ڈرتی ہوں، ان تخاف اللہ تو اللہ سے ڈر، یعنی اس عورت نے مجبوری کی صورت میں بھی پیسے کی ڈیمانڈ اور دینار درہم نہ ہونے کی بنیاد پر زناکاری کے لیے آمادہ ہوئی، کہ عین موقع پہ کہا کہ اللہ فتق اللہ، تم اللہ سے ڈرو، کیونکہ آج تو میرے عزت و عزت ناموس کو کسی بندے نے پامال نہیں کیا ہے، لہذا تمہارے اوپر لازم ہے تم اللہ سے ڈرو اور برے فعل سے باز آ جاؤ، چنانچہ بندے کے دل میں خوف لاحق ہوتی ہے اور وہ ڈر پیدا ہوتا ہے اور وہ جیسے وہ اس پر توبہ کرتا ہے اور اس برے فعل سے باز آ جاتا ہے، ویسے ایمان ہمارا آپ کے بھی ہونا چاہیے، کوئی اور دعوت دے آپ کہیے کہ میں اللہ سے ڈرنے والا ہوں، ایک لمحے کی گھڑی نے، ایک جملے نے، اس عورت کے جملہ جو نکلا زبان سے درد بھری آواز تھی، اللہ کا ڈر پیدا ہوا، کہ آگے دیکھو آج میری بے کسی مجبوری کی وجہ سے میں تمہارے سامنے آنے کے لیے تیار ہو گئی تھی، لیکن یہ سمجھ لو کہ آج تک میرے عزت کو کسی نے پامال نہیں کیا ہے، کسی نے میرے بکارت کو ضائع نہیں کیا ہے، لہذا تم اس فیل کے لیے آج آمادہ تیار ہو، جب تم اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو، تم اللہ سے ڈرو، چنانچہ توبہ کرتے ہیں، جذبہ ایسا ہونا چاہیے، آپ بھی کہہ دیجیے کہ میں اللہ سے ڈرنے والا ہوں، اسی طریقے سے وہ دو آنکھیں، وہ آنکھ، وہ آدمی جو اپنے آنکھ سے آنسو گراتا ہو، خالی وقت میں مشغولیت نہ ہو، اللہ کی تنہائی میں رو رو کر اپنے آنکھ سے آنسو گراتا ہو، کہ ایک ایسے آنکھ سے آنسو گرتے ہیں جو آنسو گرے اللہ کے خوف سے، اس پر جنت واجب اور جہنم حرام کر دی جاتی ہے، چنانچہ عرض کے سائے میں وہ لوگ بھی ہوں گے جو اللہ کو تنہائیوں میں یاد کر کے رویا ہوگا، اپنے آنکھ سے آنسو کو ٹپکایا ہوگا، اپنے گناہوں کو یاد کر کر رو کر کے آنسو بہایا ہوگا، اللہ کے ندی انشاءاللہ وہ بھی عرش کے سائے میں ہوگا، اور وہ آدمی بھی ہوگا جو اپنے مال کو دائیں ہاتھ سے دیا ہو تو بائیں کو خبر نہ ہو، اور بائیں سے بھی اور کسی کو پتہ بھی نہیں چلے، یعنی پوشیدہ طور پر
آپ اللہ کے راستے میں مال خرچ کیجئے، آپ کو کوئی جانے بھی نہیں، آپ محتاجوں کی مدد کریں، غریبوں کی مدد کریں، بیواؤں کی مدد کر دیں، آپ کا سماج کوئی جانے بھی نہیں کہ فلاں نے کس کی کب موقع کس موقع پر مدد کی ہے، لیکن اس کا معاملہ الٹا ہے۔ سماج میں ہم آدمی ایسے بھی ہیں کہ ان کی تعریف نہ ہو، آپ تو اعلانیہ ہوتے ہیں نا، چندے ہوتے ہیں اعلانیہ طور پر کہ بھائی فلاں صاحب نے اتنا ہزار دے دیا، اتنا ہزار دے دیا، اتنا ہزار دے دیا، اور لسٹ میں میرا نام پہلے آنا چاہیے۔ ساری باتیں ہیں یہ ریاکاری ہے، شہرت ناموری ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ دکھاوا بھی جائز ہے، اس کی شکلیں الگ ہیں۔ اور جنگ کے حالات ایسے ہوں، اجتماعیت پر جہاں پر اسلام کی بڑھوتری کے جنگ محاربے کی بات ہو، لڑائی کی بات ہو، تیاری کی بات ہو، وہاں مال کی قلت ہے، آپ صاحب مال ہیں تو آپ کہیے اعلانیہ طور پر کہ میں 5 لاکھ روپیہ دیتا ہوں تاکہ دیکھ کے دوسرا کی حوصلہ بڑھے اور دین کی ترویج میں اضافہ ہو، کام ہو سکے۔ لیکن نہیں، سماج میں ہم دیں گے ہمارا پوسٹر چلنا چاہیے، فلاں جگہ فلاں صاحب نے دیا، فلاں جگہ فلاں صاحب نے دیا، اس کی فضیلت نہیں ہے، بلکہ خلوص دل سے اگر 10 روپیہ ہی ہم نے دیا ہے اور آپ نے دیا ہے کسی بندے محتاج بندے کو، اور اس کی دل سے دعا نکلے گی، وہی دعا کارگر ہوگی، اور آپ کے یہ چھپا ہوا مال، چھپا کر دیا ہوا مال ہی قیامت کے لیے فائدہ مند ہوگا، میدان معاشرے سے گرمی سے بچانے کا ذریعہ ہوگا۔ کیونکہ حدیث کے اندر آتا ہے کہ صدقۃ الصبر، یعنی پوشیدہ طور پر دیا ہوا صدقہ، فقد حبت الغضب من الرحمن، رحمان کے غضب کو ٹھنڈا کرنے کے لیے، ختم کرنے کے لیے کافی ہوتا ہے۔ اگر صدقہ خیرات کریں تو پوشیدہ طور پر کریں، آپ دائنے ہاتھ سے لیں تو بائیں کو پتہ بھی نہیں چلے۔ اس کا مطلب یہ ہے آپ تنہائی میں چپ چاپ جا کر اسے گھر میں پہنچا دیجیے، اور انشاءاللہ وہ صدقہ دیا ہوا وہ ذخیرہ جمع ہوگا، اور قیامت کے دن آپ کے لیے نام اعمال میں اضافہ ہوگا، اور پھر عرش کے سائے میں آپ کو جگہ ملے گی۔ یہ 7 قسم کے لوگ، مشہور حدیث ہے جس کے زمرے میں 7 قسم کا تذکرہ بار بار کیا جاتا ہے۔ بعض لوگوں نے 10 بیان کیا ہے، بعض لوگوں نے 40 تک بیان کیا ہے کہ عرش کے سائے میں اس طرح کے صفات کے لوگ بھی داخل ہوں گے، جس میں تاجر بھی ہے، مہاجر بھی ہے، بارڈر پر حفاظت کرنے والے بھی ہیں، بہت سارے اور بھی لوگ ہیں۔ بہرحال ان تمام کے دائرے میں جو باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے، اللہ کی توفیق سے سماج کے اندر نظام عدل قائم کرنے کے لیے انتخاب ہو، انصاف ور، انصاف برتنے والا شخص کا انتخاب ہونا چاہیے، جو اللہ کے نبی کے طریقے پر فیصلہ جو کرے اس میں نبی کے اعتبار سے، کیونکہ میں بارہا بتا چکا ہوں کہ ہر معاملے کے اندر اس میں نبی کو لاگو کرنا پڑے گا، اس میں نبی کے نمونہ کا اختیار کرنا پڑے گا۔ اور آپ کے گاؤں کے پنچایت کے سرپنچ ہیں، مکھیا ہیں، لیڈر ہیں، تو اللہ سے ڈرتے ہوئے بلا تفریق بلا امتیاز سماج کے لیے انصاف کو قائم کریں، اور جس دن جس بستی کے اندر انصاف قائم ہو جائے گا انشاءاللہ وہ بستی سدھار کے کگار پر چلنے لگے گی۔ آج بگاڑ ہے، فساد ہے، آپ سے اختلاف ہے، یہ ساری وجہ ہے کہ ہم نے تمام معاملات میں ہم نے اسے نبی کو پامال کیا ہے۔ حدیثیں سنتے ہیں، قرآن کی آیتیں سنتے ہیں، لیکن جب عمل کی بات آتی ہے تو پلہ جھاڑ لیتے ہیں، اب بچ بچا کر چلے جاتے ہیں کہ چلو دیکھا جائے گا۔ دیکھا نہیں جائے گا، یقیناً دیکھا جائے گا، سماج کے اندر تو نہیں، آخرت کے اندر دیکھا جائے گا۔ جو جس اعتبار سے مجرم ہوگا، جتنا بڑا ظلم کیا ہوگا، جتنا بڑا جرم کیا ہوگا، دنیا کے اندر سچائی کے اعتراف کریں یا نہ کریں، یقیناً قرآن کی روشنی میں دنیا کے تمام مجرمین اپنے اپنے دائرہ کار کے اعتبار سے رب العالمین کے سامنے اپنے جرم کا اعتراف کرتے ہوئے کہے گا وَلَوْ تَرَى إِذِ الْمُجْرِمُونَ نَاكِسُوا رُءُوسَهُمْ عِندَ رَبِّهِمْ رَبَّنَا أَبْصَرْنَا وَسَمِعْنَا فرجعنا نعمل صالحا مقرون۔ تمام مجرموں کو آپ دیکھیں گے رب العالمین کے سامنے جب کھڑے ہوں گے، اپنے جرم کے اعتراف کرتے ہوئے اپنے سروں کو جھکا کر رب العالمین کے سامنے سر جھکا کر اعتراف کرے گا کہ اے پروردگار عالم، ہم نے اپنے نفس سے ظلم ہی کیا ہے، ہم نے تیری جہنم کی سختیوں کو بھی دیکھ لیا، اسی چیز کو پکار کو بھی سن لیا، ہم نے جس سختیوں کو محسوس کر لیا، ہمیں فرجعنا، اے پروردگار عالم ہمیں سماج میں لوٹا دیجئے تاکہ ہم نیک عمل کریں گے۔ میرے بھائی بزرگ دوستو، وہ دن ہوگا شرمندگی کا، ندامت کا، افسوس کا، اور اس کے علاوہ کوئی سہارا نہیں ہوگا۔ اور آپ نے اعتبار سے جرم کر رہے ہیں، خواہ عبادات کے اندر جرم کریں، معاملات کے اندر جرم کریں، اخلاقیات کے اندر جرم کریں، اور جو بھی معاملہ ہو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف چلیں گے تو آپ مجرم ہوں گے۔ جب مجرم ہوں گے سماج میں اعتراف نہیں کریں، آپ سماج کا کوئی آدمی بگاڑ نہیں سکتا ہے، نہیں آپ کا بگڑے گا، ہمارا بگڑے گا، قیام
قیامت کے دن رب العالمین جو جس اعتبار سے زندگی گزار رہا ہے اس اعتبار سے سوال کرے گا اور جواب دینا پڑے گا اور شرمندگی اٹھانی پڑے گی جہنم میں پاخانہ پیشاب پیپ غلیظات مغلظات کو کھانا پڑے گا میں نے بتایا تھا شاید کے ساتھ ساری باتیں آپ کو یاد ہو لہٰذا ہم مسلمان ہیں مومن کے جو شعار ہے مومن کے لیے جنت حصول یابی جنت کی حصول یابی کی فکر ہونی چاہیے مومنوں کو اور جو جنت والا کے مومنوں کے لیے جہنم سے بچنے کوشش کرتے ہوئے ورنہ جنت کے اندر جہاں آپ خوریں شربتیں پانی شراب ساری چیزیں نعمتیں آپ سنتے ہوں گے وہیں جہنم کی طرف فیصلہ کر لیجیے دائیں طرف جنت کی نعمتیں ہوں گی اور بائیں طرف جہنم کی بھی نعمتیں کہہ لیجیے ان لوگوں کے لیے مغلظات پیشاب پخانہ جسم کی نجاستیں یہ پلایا جائے گا آپ تیار ہیں پینے کے لیے تو خوب ہی آپ سمجھ لیے معاملہ آپ کے ساتھ ہے اور آپ جنت کے میوے اور انگور کے کھانے کے لیے تیار ہیں تو جنت کے راستے پہ چلیں نبی کے طریقے پہ چلیں انشاءاللہ جنت نصیب ہوگی اگر آپ کا ایسی زندگی گزارنی ہے مہربانی تو جہنم میں جانے کی تیاری کیجیے ویسے ہم دعا کریں گے اللہم اغفر من عذاب النار وعذاب القبر ساری دعائیں ہیں بہرحال وقت کی قلت ہے ان تمام باتوں کے پیش نظر آپ سے مطالبہ ہے کہ اپنی زندگی میں تبدیلی لائیے اور عرش کے سائے میں جگہ بنانے کی کوشش کیجیے انشاءاللہ ان تمام باتوں پر عمل کیجیے یقین رب العالمین غفور رحیم ہیں ہم خطر کار ہیں گنہ گار ہیں ہماری کوئی طاقت نہیں ہے ہم کمزور ہیں نحیف ہیں اتنے گناہوں میں ڈوبے ہیں اٹھنا بھی مشکل ہے یہ سارے گناہوں کو منٹوں میں لمحوں میں ختم کرنے والا کوئی شخص ہے تو اللہ کی ذات ہے اس غفور رحیم سے امداد طلب کیجیے استعانت طلب کیجیے مدد طلب کیجیے سوال کیجیے کیونکہ وہ دلوں کو پھیرنے والے ہیں بار الہ ہم خطہ کار ہیں گناہ گار ہیں سیاہ کار ہیں ہم تیرے بندے ہیں ہم گناہ گار ضرور ہیں لیکن تیرے رب تو سے امید لگا بیٹھے ہیں ہمیں تمام طریقوں کے اختیار کرنے کی توفیق عنایت کر جس میں جنت کی حصول یابی ہو سکے بار الہ ان تمام طریقوں سے بچنے کی توفیق عنایت کر جو جہنم میں داخلے کا سبب بن سکیں بار الہ ہم دعا کرتے ہیں آپ بھی دعا کریں بار الہ جتنے بھی سامعین ہیں ہماری اس مسجد کے اندر تمام کے دلوں کے اندر سے عقیدے کی صلاحیت پیدا کرتے شرک و بدعت سے توبہ کرتے ہوئے منکرات سے توبہ کرتے ہوئے معروفات پر چلنے کی توفیق عنایت فرما دیں بار الہ تمام سامعین کو سننے سے زیادہ عمر کی توفیق عنایت فرما دیں بار الہ تمام سامعین کے دلوں میں اپنی محبت کو جاگوزی کر دیں بار الہ ہمیں دنیا میں زندہ رکھ اسلام میں زندہ رکھ جو ہمارا خاتمہ کر تو خاتمہ بھی لکھا کر بار الہ ہم تمام لوگوں کی دعائیں اس تک پہنچا دیں تیرے دربار میں پہنچنے والی اللہ ہم تجھ سے سوال کرتے ہیں کہ بار الہ ہمارے جو مسلمان بھائی یہاں موجود نہیں ہیں جو غائب ہیں ان کو بھی حق بات قبول کرنے کی توفیق عنایت فرما دیں بار الہ ان تمام مجرم جو آج ظلم کے شکار ہو رہے ہیں ہمارے مسلمین بھائیوں کو تیار عنایت فرما دیں یا اللہ فلسطین اور چچن یا کشمیر جہاں جس ملک کے اندر جو مظلوم مسلمان بھائی دبے اور کچلے جا رہے ہیں وہ ظالم شر کے ظالم بادشاہ شر کے ظالم حکمراں کے تسلط سے محافظت فرماتے ہوئے ان کی تو اعانت فرما دے ہمارے اب دعا کریں خصوصی کریں وقت ہے ابھی دعا کرنے کا ہمارے مسلمان بھائی تو رب رہے ان کی خبر گیری کرنے والا کوئی نہیں ہے رب العالمین تیرے سوا کوئی نہیں ہے جو فلسطین کی بے قسم مجبور کہ فریاد کو سن سکے ہم یجیب المستقبل اذا دعا ہو یکسب السور رب العالمین اس دور کی ظلمت میں ہر قلب پریشان کو اس دور کی ظلمت میں ہر قلب پریشان کو اللہ رب العالمین ہمارے رات کے تمام نیک نیتوں کو قبول فرما لے اور جب تک زندہ رہے اسلام میں زندہ رہے خاتمہ کرے تو خاتمہ میں خیر کرے آمین ثم آمین وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین بارک اللہ لی و لکم فی القرآن العظیم و نفعنی و